अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा ब्लॉग है वो ब्लॉग जो है वो थोड़ा सा अलग टाइप का ब्लॉग है। आज हम इनवाइटेड है मदनी चैनल की तरफ से, तो अभी हम जा रहे हैं, हम और कुछ और यूट्यूबर्स भी और यूट्यूबर्स वहाँ पे मिलेंगे हमें। तो देखते हैं भी कैसा एक्सपीरियंस है वहाँ जाके, वहाँ जाके आपको बताते हैं। फैजान मदीना में और अभी हम वेट कर रहे हैं, नादिर भी रास्ते में पहुंच ही गया, तो इसके बाद हम लोग जाएंगे। चल तो काफी अरसे से रहा था, लेकिन बगदाद भाई के हाथ में तकरीबन चार साल पहले जो हिम्मत करके सवालात कर ले जाएगा, ये बड़ी बात है। बहुत दफा बैकफायर भी हो जाता है, पता नहीं आगे सो जाते हैं। चलो कोई बात, आप लोग कभी एनिमेशंस पे भी काम कर रहे हैं ना? 3 एनिमेशंस पे एनिमेशंस हमारा इन हाउस है, पूरा कंप्लीट एडिट होता है इनके एडिटर भी अलग ही। हमारे पास जितना कंटेंट है ना सब कंट्रोल में। ये मदनी चैनल उर्दू का है, ठीक है। इसके बाद जो है मदनी चैनल इंग्लिश का दूसरी तरफ तकरीबन 2010 से हमारे पास जो यूट्यूब का ब्रॉडकास्ट लाइसेंस भी है, बहुत कम जो वाकई में असासा है, जो मुफ्तियान कराम का है, जो कहता है कि जो आगे की नस्लों को चलना है उसको हमने एल डी यू किया हुआ है, बाकायदा एस ओ पी बनी हुई है इसकी कि कितने साल के बाद 20 साल जैसी इन टेप्स को हो जाएंगे, इन टेप्स को तो जो लोग उस वक्त होंगे वो दोबारा से उसको रीराइट करना शुरू करेंगे नए टेप्स के ऊपर। तो मीडिया पर्सनालिटीज़ आती हैं, वो ये देखना चाहती हैं, जैसे कि और अहमद मुल्तान साहब भी आए थे, जावेद चौधरी भी आए थे, उनका भी कंसर्न चैनल ही ज़्यादा था। हाँ, हर चीज़ को हम प्रॉपर फॉलो कर रहे हैं। अच्छा, यही फ्लोर है, एक ये फ्लोर है, इसके नीचे उसमें सोशल मीडिया भी है हमारा, आरबिक डिपार्टमेंट भी है और एडिट के भी कुछ लोग बैठे हैं। नीचे का वैसे पूरा फ्लोर हमें मिल चुका है, कट करके ना आधा हमने स्टार्ट कर दिया। अस्सलाम वालेकुम। सोशल मीडिया में भी आदिब साहब बात की है, ये सारी आपकी सोशल मीडिया की, सोशल मीडिया हमारे साथ के साथ लगा के बड़ी वायरल की थी यार आप लोगों ने। सोशल मीडिया की तकरीबन हमारी टीम 50 लोग, ये बोलिए इतना जबरदस्त कंटेंट है, मैं क्या बोलूं, पानी कैसे पीना है, नमाज किस तरह पढ़नी है। देखिए ये आप लोग ना अब दुनिया से कंपीट कर रहे हैं, समझ रहे हैं बात को, शाना बशाना कर रहे हैं, क्योंकि इनकी बिल्कुल अलग सोच, अलग है वहाँ के मसाइल, अलग है ऑब्वियसली, तो हर किसी का कल्चरल बहुत डिफरेंस होता है। तुर्की में भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारा काम हो रहा है और जर्मनी के अंदर भी हमारा स्टूडियो। अच्छा, यही सेटअप हमारा ऑनलाइन में, ऑनलाइन के अंदर हमारे पास अराउंड 20,000 बच्चे पढ़ते हैं, जिसके अंदर दुनिया भर से पढ़ते हैं और हमारे पाकिस्तान में ही तकरीबन अराउंड मोर देन 20 सेंटर हैं। ये तो एक हमारा स्कूलिंग सिस्टम है जिसकी अलहमद ये तरकीब है, वरना मदारिस-उल-मदीना की तादाद तो 3,500 है,
اس میں 2 لاکھ کے لگ بھگ طلبا لگ گیا. تو یہ جو اسکولنگ سسٹم ہے یہ افیلیٹیڈ ہے کراچی سینٹرل بورڈ سے یا سینٹرل بورڈ سے؟ ہمارے میں حیدرآباد میں 6, سکھر میں 1, نارکانہ میں 1, ٹنڈی آدم میں, شہدادپور میں. وہاں سے بچے میٹریکولیشن کر کے نکلتے ہیں. پھر آپ لوگ او لیول تو اے لیول کی طرف بھی جائیں گے؟ جی فیوچر پلاننگ ہے. اچھا آلریڈی جس ملک میں ہوگا اس ملک کے بورڈ سے. چیلنجز کیا آتے ہیں مطلب پاکستان میں؟ چلیں صحیح ہے سب, ہاں ہاں, مطلب مسلم کنٹری میں, بٹ جب آپ جاتے ہیں ابراڈ لائک یورپ یا دوسری کنٹریز, ہاں مسلمان کافی زیادہ ہیں ساؤتھ افریقہ یا کیونکہ یہ جو ابھی اسلاموفوبیا جو چلا ہے جرمنی خاص طور پہ, یہ کنٹریز ہیں جہاں مسلمانوں کی تعداد کافی کم ہے. ایک تو مسلم کمیونٹی اور پھر دعوت اسلامی کے مدنی ماحول کی وجہ سے آلریڈی ہمارا ایک اچھا خاصا بزنس وہاں پر ہے, تو اس اعتبار سے ہمیں جو چیلنجز آتے ہیں وہ کر دیتے ہیں الحمد للہ. ایک ریلیشن شپ بلڈ ہوا ہے تو دے انڈرسٹینڈ کی طرف کے لوگ بھی رہتے ہیں جو خود ایجوکیشنسٹ ہوں, تاکہ وہاں کی جتنے بھی ایجوکیشن کے معیارات ہیں وہ سب الحمد للہ ہمارے نالج میں ہوتے ہیں. وہاں جا کر اگر کسی کو یہ فکر لاحق ہوتی ہے کہ یہاں پر اللہ کا دین کس قدر کم ہے, جہاں مسجد ہی مسجد ہوں گی تو وہاں امتحان اتنا زیادہ ٹف نہیں ہوگا میرے خیال سے, جہاں بہت زیادہ ہے. دوسرا یہ کہ میرا ایکسپیرینس ہے کہ اگر آپ ڈھونڈنا چاہو تو آپ کو مل جاتا ہے کہیں پہ بھی. سب کی ملائی جائے تو تقریباً کوئی 50-60 لاکھ سے زیادہ پبلک بنتی ہے, تو سمجھ لیں کہ آپ یہ 50-60 لاکھ لوگوں کو تبلیغ کر رہے ہیں. میں نے کہا کہیں ایسا نہ ہو کہ میں ڈائریکٹ فون کروں تو اللہ نہ کرے کوئی یہ سمجھے کوئی کٹ وٹ ہے بیچ میں, ٹھیک ہے. میں نے کہا آپ خود رابطہ کر لیں اور جو جو انٹرسٹڈ ہوگا تو وہ. نہیں دعوت اسلامی کی مرکزی مجلس شورا کا نگران بنایا گیا. 1981 میں قائم ہونے والی تنظیم دعوت بیانات کرتے ہیں, مدنی چینل پر پروگرام کرتے ہیں, دین کی تبلیغ خصوصاً برطانیہ, یورپ, افریقہ اور ایشیا. ہمارا تو مقصد, ہمارا کام صرف ڈالنا ہوتا ہے, آگے تو وہ لوگ پھر چلاتے ہیں کہ جو دیکھ رہے ہوتے ہیں. اس کے آگے ہمارا, ابھی ہم نے 6 مہینے پہلے کڈس کا یوٹیوب چینل بنایا جس کے تقریباً تھوڑے دن میں 1 لاکھ ہونے والے. آپ ذرا ایڈ تو کنٹرول نہیں کر سکتے. اصل میں ایڈ کس چیز کو, کس پروڈکٹ کو, یہ فنڈز کس طرح مینج کر رہے ہیں لوگ, ہمیں چندہ دے رہے ہیں. اولا تو آپ سب کو میں دعوت اسلامی کے عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ سے خوش آمدید کہتا ہوں, اور ہمارا اٹھنا بھی اللہ کی رضا کے مطابق مسلمان کے لیے کہہ سکتے ہیں کہ بڑی بنیادی بات ہوتی ہے, وہ ہے اس کے رب کی رضا بات ماننے میں. اور یہ ایک بڑی لوجیکل چیز ہے, جو آپ کی بات مانتا ہے ادھر آتے ہو جاتے ہیں, آئے میری بات مانتا ہے. مجھے مصیبت ہوتی ہے میں رب سے دعا کرتا ہوں, اللہ تعالیٰ نے میری دعا کیوں قبول نہیں کرتا, یعنی اس میں تو ویسے یہ جملہ تھا میرے رب میری کیوں نہیں سنتا. وہ تو سمیع ہے, وہ تو بصیر ہے, وہ تو سنتا ہے, وہ تو دیکھتا ہے. میں ابھی کہہ رہا ہوں میرا رب سن رہا ہے. اس میں بہتر بھی ہے اور یہ انشاءاللہ آپ کو تحفہ ہے. اس میں متبرک پانی سبحان اللہ, سیدھے ہاتھ سے لینا, سیدھے ہاتھ سے دینا یہ سنت ہے. آپ کا نام سمیر, اللہ کی نعمت ہے, اللہ کا ذکر کرتے کرتے کھائیں گے تو نعمت اللہ نے چار پہنچا. دو ماں باقی, ڈھائی ماں باقی, آتے رہیں گے ان شاء اللہ. اللہم مطعمنی وسقی من سقانی, اللہم بارک لنا فیہ وطعمنا خیر منہ. ہماری مقصد کر, ہمارے ماں باپ کی بخشش کر, ہماری بیوی بچوں پر بھی رحمت کی نظر فرما. آخر میں ایک بار پھر آپ کو بہت خوش ہوں, بہت شکریہ.
سو ہم لوگ یہاں پہ آئے تھے یوٹیوبر میٹ اپ تھا ایک فیضان مدینہ میں جو کہ دعوت اسلامی کا مرکز ہے اور یہاں پہ ہم نے مدنی چینل بھی دیکھا ان کی فیسیلیٹیشنز دیکھی کافی اچھا لگا کوئسچن آنسر سیشن بھی ہوا اور بڑا اچھی ایک محفل تھی ڈنر بھی ہوا سو یہاں سے جو نا یہ بلاگ کا اختتام ہوتا ہے تھینک یو